बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं हैदर जाफरी साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, इल्मुल आदात के माहिर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। जाफरी साहब के साथ हर मंथ एक वीडियो होती है जो होती है दुआ की कबूलियत की। दुआ की कबूलियत का कोई ख़ास वक्त तो नहीं होता, मगर ये वक्त जो सा होता है अल्लाह के बहुत करीब होने का होता है, जिसमें आपकी दुआ जो मांगेंगे वो कबूल होगी। वो जाफरी साहब ही बताएंगे जी वो कौन सा टाइम है और किस टाइम पे क्या चीज़ पढ़ें कि तो वो दुआ कबूल होगी और किस तरह से होगी। जाफरी साहब से ही बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम भाई। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बेइंतहा करम है, करोड़ करोड़ शुक्र है सर। सर, जून में दुआ की जी, कबूलियत। मैं बिल्कुल जब भी दुआ की कबूलियत की साथ की वीडियो करता हूँ ना, तो एक नोट या एक चीज़ मुझे पहले शुरू में बतानी इसलिए पड़ती है कि कुछ लोग नए भी इस कोई सिलसिले को ज्वाइन कर रहे होते हैं। तो जो बार बार क्वेश्चन आता है वो ये है कि जी अल्लाह तो हर वक्त है, तो दुआ की कबूलियत की साथ का क्या मतलब है, किस लिए ख़ास दुआ। तो मैं बार बार ये अर्ज़ करता हूँ कि अल्लाह हर वक्त है। किसी वक्त आपको कोई कुशन मिल जाता है, कोई एनर्जी ऐसी मिल जाती है कि जो आपके काम 6 महीनों में होने होते हैं वो जल्दी हो जाते हैं। पूरी दुनिया का निज़ाम पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी के बेस है। बाज़ औक़ात नेगेटिव ताकतें बहुत ज़्यादा हावी हो जाती हैं और बाज़ औक़ात पॉजिटिव ताकतें बहुत ज़्यादा हावी हो जाती हैं। पूरे महीने में चंद घंटे के लिए पॉजिटिव ताकतें अपने पूरे अरूज के ऊपर होती हैं। जिस वक्त वो अरूज के ऊपर होती हैं उस वक्त में अगर आप अल्लाह की कुर्बत में जाना चाहें तो आपको आपका होराइज़न जो है वो सपोर्ट करता है, आपका माहौल आपको सपोर्ट करता है, आपके अंदर की एनर्जी आपको सपोर्ट करती है और आप बड़ी तेज़ी से अल्लाह से जुड़ जाते हैं। अल्लाह से जुड़ जाते हैं तो आपकी दुआ कबूल हो जाती है। दुआ की कबूलियत का मतलब अल्लाह के करीब होना है ना, अल्लाह की कुर्बत का एहसास कबूलियत है। अल्लाह का नूर आपके ऊपर पड़ेगा तो चीज़ें ठीक हो जाएंगी। अल्लाह के करीब जाना असल ताकत है। बिल्कुल। तो वो वहाँ तक पहुँचने के लिए आपको बाद औक़ात को कुशन चाहिए होता है। तो वो कुशन का नाम है दुआ की कबूलियत की साथ। हर महीने में कुछ घंटे के लिए ये दुआ की कबूलियत का टाइम आता है। अब ये जो दुआ की कबूलियत का टाइम है इसको मैं कैलकुलेट करता हूँ +500 GMT यानी पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम। ठीक है। इसमें आपका जो है वो पूरा जो टाइम बनता है उसमें वो जो एनर्जी है उसको कैलकुलेट करते हैं। अब ये नहीं है कि ये जो 7 है ये यहाँ पे जो है वो +5 पे होगी, जैसे ही वो वाघा बॉर्डर क्रॉस करेगी तो वो 530 पे हो जाएगी। एनर्जी एक ही वक्त में पूरी दुनिया में हर वक्त हर जगह एक ही तरह बिहेव करती है पूरे ग्लोब के ऊपर। उसके लिए टाइम जोन जो है वो नहीं होता है इसलिए जो है वो इसको देखना पड़ता है। ये जो टाइम है दुआ की कबूलियत का, इसका मैं टाइम बता देता हूँ। 22 जून बरोज़ इतवार, 22 जून 2025 इतवार का दिन होगा। बिल्कुल सुबह का वक्त होगा, 5:40 सुबह ये टाइम स्टार्ट होगा। अल्लाह सुबह 5:40। ठीक है। मतलब आजकल तो सुबह जल्दी हो जाती है तो ये सूरज निकल गया होगा इस वक्त। बिल्कुल 6 बजे के करीब सूरज निकल आता है। तो 5:40 AM जो है ये इसका वक्त शुरू होगा और 10:32 AM तक ये ख़त्म हो जाएगा। यानी 540 आवर्स हो या 548 AM हो, 10:32 AM या 10:32 आवर्स के ऊपर ये वक्त जो है ये ख़त्म हो जाएगा। 4 घंटे 52 मिनट यानी तकरीबन 5 घंटे का ये वक्त बनता है। 292 मिनट बनते हैं। अब यहाँ पे एक और चीज़ की बात कर लूँ कि हम जब ये एनर्जीज़ को पढ़ते हैं तो एनर्जी चूँकि अल्लाह की बनाई हुई हैं। कुरान पाक अल्लाह की बनाई हुई ला रैबा फ़ी किताब है, इसमें कोई शक नहीं है। तो नेचुरली ये एनर्जी ख़ुद ब खुद कुरान पाक की 114 सूरतों में से किसी एक सूरत के साथ मैच कर जाती है। तो जब ये किसी एक सूरत के साथ मैच करती है तो उस सूरत की जो एनर्जीज़ होती हैं वो आपको बताती हैं कि ये 7 का सिंटेक्स क्या है। अब दिस इज़ नॉट द कोइंसिडेंस कि इस महीने में ये एनर्जी सूरह इब्राहीम से मैच कर रही है। अच्छा। अब नेचुरली कर रही है, किसी के कहने पे, किसी की सोच से नहीं। ज़िलहज का महीना हज़रत इब्राहीम से रिलेटेड, बिल्कुल हज़रत इब्राहीम की कुर्बानी से रिलेटेड। बिल्कुल। ज़िलहज का महीना जो है वो हज़रत इब्राहीम की आल से रिलेटेड। और हज़रत इब्राहीम के बारे में अल्लाह क्या कहता है, वफ़दैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम, कि हमने हज़रत इब्राहीम के इस फ़िदिये को
ذبح عظیم سے بدل دیا. تو وہ ذبح عظیم کا وقت محرم، سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کے گھر سے وفاداری کا وقت ہے. بالکل. تو یہ سورہ ابراہیم کا اس ساتھ میں میچ کر جانا یہ کوئی عام سی بات نہیں ہے. دس از اے ویری بگ سمٹم. یہ بہت بڑی علامت ہے، یہ بہت بڑا ایک اشارہ ہے کہ اس وقت اگر آپ سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کے گھر سے اور ان کی آل سے وابستہ ہیں تو آپ کی مشکلات حل ہو جائیں گی. یہ وقت کہتا ہے کاروبار میں اگر آپ کو کوئی نقصان ہو رہا ہے، کوئی ریٹیلیشن ہے، کوئی مشکلات ہیں، کوئی پریشانی ہے، کوئی خوف ہے، تو حل ہو جائیں گی. ٹھیک ہے. یہ ذہنی دباؤ اگر کوئی ہے، یعنی کوئی سی بھی طرح کی کوئی ریٹیلیشن ہے، وہ کاروبار میں ہے، وہ نوکری میں ہے، وہ گھر میں ہے، کسی طرح کی بھی ریٹیلیشن ہے تو ختم ہو جائے گی. اللہ کی قربت کا احساس بہت بڑھ جائے گا، رشتوں میں قربت آ جائے گی، معاملات بہتر ہو جائیں گے، نوکریاں ہوں، بزنس ہوں، چیزوں میں بہت فائدہ ہونے جا رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اوور آل دس از اے ویری گڈ ٹائم. اس وقت کو ضائع مت کریے. اب اگلی جو سٹیج آ جاتی ہے تو ہم اس میں کہتے ہیں کہ جی ہم اس انرجی کے مطابق کوئی سورت قرآن پاک کی کچھ چیزیں پڑھنے کے لیے خاص سینٹیکس میں بتاتے ہیں، کیونکہ ہم نے اس انرجی کو پڑھا ہوتا ہے نا، تو اس کی روشنی میں تو اکثر یہ سوال بھی آ جاتا ہے کہ جی جو بندہ قرآن پاک نہیں پڑھا ہوا تو وہ جو ہے وہ کیا کرے، تو کیا وہ محروم رہ جائے گا؟ تو سر ویسے تو قرآن پاک اگر جو ہے وہ آیا تو اپنے کم از کم بچوں کو قرآن پاک تو پڑھانا چاہیے ہی نا. لیکن چلیں اگر آپ نے نہیں پڑھا تو پھر کم سے کم درود پاک تو پڑھ سکتے ہیں. تو جتنا زیادہ درود پاک، اور سرور انبیاء کی آل کے بغیر درود پاک نہیں ہے. رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میرے اوپر کٹا پھٹا درود مت پڑھا کرو. صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کٹا پھٹا درود، فرمایا مجھ پہ درود پڑھو اور میری آل پہ نہ پڑھو، ایسا درود مجھ پہ مت پڑھا کرو. بے شک. تو اگر تو آپ نے آل کے بغیر درود پڑھنا ہے تو بے شک نہ پڑھیں، ورنہ درود کوئی بھی پڑھیں آل محمد اور سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کی بارگاہ میں، دونوں میں یہ درود پاک، درود اور سلام کا نذرانہ پیش کریں. اگر تو آپ کو کچھ بھی نہیں نہ کر سکتے تو درود پڑھ لیں، لیکن اگر کرنا ہے تو یہ طریقہ میں بتا رہا ہوں، کوشش کریں کہ یہ طریقہ کر لیں، کیونکہ اس طریقے کو سیٹل کرتے ہوئے ہم بہت ساری چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں انرجی پیٹرنز کی. اب یہ تفصیل سے بتاؤں کہ جی فلاں چیز ہے تو اس کے لیے یہ ہے، فلاں چیز ہے تو وہ ایک لمبا ایک ٹاپک، وہ 2-3 گھنٹے تو اس کو سمجھاتے ہوئے لگ جائیں گے، تو اس لیے اس کے اوپر نہیں جاتے، صرف طریقہ بتا دیتا ہوں. سب سے پہلے اصول یہ ہے کہ کسی کے بھی گھر جانا ہے تو اس کا شکریہ ادا کرنا ہے. بالکل. تو اللہ نے آپ کو اپنے نام لینے کی توفیق دی ہے، کلمہ پڑھنے کی توفیق دی ہے، سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت سے محبت کی توفیق دی ہے، تو سب سے پہلے تو اس کا شکریہ ادا کریں نا، 2 نفل شکرانے کے ادا کریں. بے شک. اس کے بعد سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چونکہ کلمہ پڑھا ہوا تو ان کی بارگاہ میں اور ان کی آل کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں، کم از کم ایک شخص بھی، زیادہ سے زیادہ جتنا آسانی سے ہو سکے. پھر اس کے بعد چونکہ سورت میں نے عرض کیا کہ سورہ ابراہیم اس بار میچ ہو رہی ہے، تو سورہ ابراہیم کی 1 مرتبہ صرف تلاوت کر لیں. سورہ ابراہیم کی تلاوت کے بعد دوبارہ ایک تسبیح درود پاک کی کم از کم، اور زیادہ سے زیادہ جتنا آسانی سے ہو سکے. اس کے بعد ایگزیکیوشن کیسے کرنی ہے، کیسے؟ سورہ فاتحہ 11 مرتبہ، سورہ ضحیٰ 5 مرتبہ، سورہ مزمل 1 مرتبہ، پھر دوبارہ سورہ ضحیٰ 5 مرتبہ، سورہ فاتحہ 11 مرتبہ، اور پھر اس کے بعد درود پاک کم از کم ایک تسبیح، زیادہ سے زیادہ جتنا آسانی سے ہو سکے. اس کے بعد جو ہے وہ صلاۃ الحاجت جو ہے وہ پڑھیں، اور صلاۃ الحاجت کے بعد جو ہے وہ دعا کریں. 2 نفل نماز حاجت کے اور اس کے بعد دعا، اور دعا جو ہے وہ اس طرح کرنی ہے کہ جس طرح کرنے کا حق ہے. ان کے لیے بھی دعا کریں جو واقف ہیں، جو ان کے لیے بھی دعا کریں جو واقف نہیں ہیں. اپنے بچوں کے لیے بھی دعا کر دیں تو لوگوں کے بچوں کے لیے بھی دعا کریں نا. بالکل. اپنے جو ہے وہ عزیزوں کے لیے دعا کر دیں تو لوگوں کے عزیزوں کے لیے بھی دعا کریں نا. اپنے کسی پیارے کے لیے کر دیں تو اس کے لیے بھی دعا کریں جو آپ کا پیارا نہیں ہے. پھر میں بار بار یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کیونکہ یہ اس میں میری اپنی ذاتی بھی ظاہر سی بات ہے لالچ کہہ لیں اس کو، کہ اگر کوئی ایک بندہ بھی اللہ کے قریب ہونے کے کامیاب ہو جاتا تو میرے لیے وہ آخرت کا سامان ہے. تو میں اس لیے ہر چینل کے اوپر کوشش کرتا ہوں کہ کم از کم یہ ویڈیو ایسی ہے جو میں ہر ایک کے ساتھ کروں. تو اس کو جو ہے وہ اس لیے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے لیے، میری ٹیم کے لیے، آپ کے لیے، آپ کی ٹیم کے لیے
جتنے لوگوں کے لیے دعا کر سکتے ہیں کریں. دعا ایک بڑا خوبصورت اور بڑا قیمتی تحفہ ہوا کرتا ہے. بالکل. ویسے بھی لوگوں کو کہنا چاہیے کہ جی میرے لیے دعا کریں. بالکل. اللہ کسی کی بھی دعا قبول کر سکتا ہے. ایسے ہی ہے. تو دعا کہنے سے نہیں بجائے دعا کرنی چاہیے. آپ لوگوں کے لیے دعا کریں گے, لوگ آپ کو کر لیں گے. اللہ کا ایک اصول ہے, اللہ کے راستے میں جو ہے وہ جو دیں گے وہ واپس آ جائے گا. 1 روپیہ دیں گے 10 کر کے واپس ملے گا. اللہ کے لیے لوگوں کی عزت کریں, اللہ آپ کی عزت میں اضافہ کروانا شروع کر دے گا. بے شک. اتنی سی بات ہے, کریں. بہت شکریہ سر. ویلکم. جعفری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, دعا کی قبولیت کے حوالے سے بتا رہے تھے, جو 22 جون کا ٹائم ہے. اللہ خیر کرے جی. دعا اپنے لیے بھی کریں, ہمارے لیے بھی کریں. آپ کی دعا قبول ہوگی, ہم بھی آپ کے لیے دعا کریں گے. اللہ میاں آپ کو بھی صحت تندرستی دے اور دنیا کی ہر سائز سے مالا مال کرے. مجھے اور جعفری صاحب کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ سر. ویلکم سر. سلام پاکستان.